رہا ہے دین کے قاتل کی پیاری کاشف بھائی کاشف بھائی کاشف بھائی کاشف بھائی تو کر رہا ہے دین کے قاتل کی پیروی اے شیخ مجھ کو آل محمد سے کام تو کر رہا ہے دین کے قاتل کی پیروی اے شیخ مجھ کو آل محمد سے کام ساجد ہوں میں امام زمانہ مگر یہ غیروں کا بھی احترام کرتے ہیں بروز حشر جہنم میں جائیں گے ساجد علی کا مال جو کھا کر حرام کرتے ہیں
ہے